اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وطريقا من طرق الاعتراف لوحدانيته وسببا لمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأفضل بريته حافظ سره ومبلغ رسالاته حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين أما بعد قال الله الحكيم في محكم كتابه المتين ومتقن خطابه العظيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله إسلام دين خدام نصرت حق کے لیے وطن گھر بار اور شہر چھوڑ کر کسی اور شہر کی طرف ملک کی طرف چلا جانے کا نام ہجرت ہے اور ہجرت بہت اہمیت کے حامل اسلام میں اور مہاجر اللہ جو خدا کے لیے خدا کی طرف ہجرت کرتا ہے اس کا بہت بڑا مقام ہے اسلام میں آیت مجیدہ اس حقیقت کی طرف اشارہ فرماتی ہے وہ میں اخرج ممبئیتی مہاجرن اللہ جو اپنے گھر سے خدا کی طرف ہجرت کرتا ہے سمیدرکل الموت پھر اس عالم ہجرت میں اور عالم مسافرت میں اگر اس پر موت واقع ہو جائے فقط وقع اجرہ اس کو اجر دینا خدا پر واجب ہے خدا نے اس مہاجر اللہ کو اجر عظیم سے مال مال کرنا اپنے آپ پر خدا نے واجب قرار دیا ہے البتہ ہر مہاجر نہیں ہر وطن چھوڑنے والا نہیں اس آیتِ مجیدے کے اندر ایک شرط اور ایک قید ہے وہ قید یہ ہیں کہ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ ہیں إِلَى اللّہ جو گھر بار چھوڑتا ہے اور ہجرت کرتا ہے خدا کی طرف یعنی خدا کے لیے دین خدا کے لیے تبلیغ دین کے لیے ترویج دین کے لیے باطل سے ٹکر لینے کے لیے فساد کے خلاف جہاد کرنے کے لیے ظالم کے خلاف بغاوت کرنے کے لیے یا فاسد ماحول کی وجہ سے فاسد فضا کی وجہ سے آلودہ ماحول کی وجہ سے وہ اس آلودگی سے بچنے کے لیے اس فساد سے بچنے کے لیے اس ظلم و بربریت سے بچنے کے لیے وطن چھوڑتا ہے گر چھوڑتا ہے یا مفاسد کے خلاف جنگ کرنے کے لیے ظلم کے خلاف بغاوت کرنے کے لیے ظالم سے ٹکر لینے کے لیے مظلوم کی حمایت کے لیے نصرت حق کے لیے کلمہ حق کی سربلندی کے لیے دین خدا کو بچانے کے لیے آئین الہی کی پاسداری کے لیے حکومت خدا کے قیام کے لیے جو گھر چھوڑتا ہے وطن چھوڑتا ہے شہر چھوڑتا ہے ملک چھوڑتا ہے سرمایہ چھوڑتا ہے مطاق ترک کرتا ہے دنیا و مافیہ سے دستبردار ہو کر خدا کی طرف جاتا ہے تو اسے کہا جاتا ہے مہاجر حقیقی مہاجر اللہ آیت مجیدک کی اشارہ اسی طرف ہے يَخْرُجْ مِنْ ممبیتی مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ جو اپنے گھر سے نکلتا ہے خدا کی طرف ہجرت کرتے ہوئے يُدْرِقُ الموت پھر اس عالم ہجرت میں پھر اس عالم مسافرت میں پھر عالم غربت میں موت آئے اس کے اوپر موت واقع ہو جائے فقط علی اللہ خدا نے اپنے اوپر واجب قرار دیا ہے کہ اس کو اجر دے عزیزان محترم ہجرت دو قسم کے ہیں ایک ہجرت ظاہری ایک ہجرت روحی و ہجرت باطنی ہجرت ظاہری ہجرت زمینی ہے ہجرت ظاہری جغرافیائی ہجرت ہے ہجرت ظاہری وطن چھوڑنا ملک چھوڑنا گھر چھوڑنا یہ ہجرت ظاہری ہے یہ بھی ایک ہجرت ہے اس کے لیے بھی اجر عظیم ہے جو شخص خدا کے لیے وطن چھوڑتا ہے ملک چھوڑتا ہے شہر چھوڑتا ہے مال و ماتا چھوڑتا ہے بچوں کو خدا حض کہتا ہے خدا کے لیے یہ بھی اجر عظیم کے مستحق ہے لیکن اور ایک ہجرت بھی ہے عالم معرفت میں اور ایک ہجرت کا تذکرہ بھی ہے عالم اخلاق میں اور ایک ہجرت کا تذکرہ ہے عالم معنیٰ میں عالم حقیقت میں عالم عرفان میں وہ ہجرت کیا ہے معصیت سے اطاعت کی طرف ہجرت کرنا شیطان سے خدا کی طرف ہجرت کرنا تاغود سے رحمان کی طرف ہجرت کرنا گناہ سے اطاعت خدا کی طرف ہجرت کرنا یعنی گناہ کو ترک کرنا بھی ہجرت ہے یعنی تاغود کو پش کرنا بھی ہجرت ہے یعنی شیطان سے روگردانی گردانی بھی ہجرت ہے یعنی معصیت کو پس پش ڈال کر اطاعت خدا کی طرف رواں ہونا یہ روحی ہجرت ہے یہ ہجرت معنوی ہے یہ ہجرت حقیقی ہے دونوں ہجرت کے لیے اجر عظیم ہیں دونوں مہاجر کے لیے خدا نے اجر عظیم رکھا ہے یہ دونوں ہجرت ضروری ہے ہجرت ظاہری خدا کے لیے اور ہجرت باطنی بھی خدا کے لیے آپ سب کو معلوم ہے کہ سن ساٹھ ہجری میں اٹھائیس رجب کو سید و سالار شہیدان عالم محسن انسانیت امام حسین علیہ السلام اپنا نورانی قافلہ بیٹیوں کو بہنوں کو بھائیوں کو بھتیجوں کو بیٹوں کو لے کر مدینہ الرسول سے نانا کے شہر سے وہ شہر جس میں حسین کی امہ زہرہ کی قبر ہے اس شہر سے جس شہر کے ساتھ حسین کو انس ہے اس شہر سے حسین کو محبت ہے اس شہر سے حسین کو الفت ہے سید الشہدہ اپنا نورانی قافلہ لے کر مدینہ سے عراق کی طرف ہجرت کرتا ہے حسین کی اس ہجرت میں دونوں ہجرت ہے ہجرت ظاہری بھی ہے امام عالی مقام دین خدا کے لیے نصرت حق کے لیے اعلاء کلمہ حق کے لیے باطل طاقتوں کو شکست دینے کے لیے تاغود کے خلاف ٹکر لینے کے لیے شراب و کباب کے ماحول اور اس فاسد فضا کو ختم کرنے کے لیے اسلام و مسلمین کی اصلاح کے لیے امت کو ایک بہترین سالی ماحول فراہم کرنے کے لیے مظلوم کربلا مدینہ سے عراق کی طرف ہجرت کرتا ہے اور یہ ہجرت ایک ظاہری ہجرت بھی ہے اور یقیناً باطنی ہجرت بھی ہے مانوی ہجرت بھی ہے یہ وہ قافلہ ہے اس قافلے میں وہ ہستیاں وہ شخصیات شامل ہے جو معصیت کو ترک کر کے خدا کی طرف جو تاغوت کو ترک کر کے رحمان کی طرف جو شیطانی وسوسوں کو پاؤں تلے رونتے ہوئے اپنے رب کی مرضی کی طرف ہجرت کرتے ہیں وہ اصحاب موجود ہیں دونوں ہجرت ہیں اجزاء محترم تاریخ اسلام کا ایک اہم ترین حصہ اور اہم ترین چیپٹر ہجرت امام حسین علیہ السلام ہے آپ اٹھائیس رجب کو یہ بے مثال قافلہ لے کر مدینہ سے عراق کی طرف ہجرت کرتا ہے اور اپنے پروگرام کا اعلان کرتے ہیں دنیا والوں کو بتا دیتے ہیں کہ مدینہ چھوڑنے کا مقصد کیا ہے نانا کا روزہ ترک کرنے کا مقصد کیا ہے اما زہرہ کی قبر کو خدا حوض کہنے کا مقصد کیا ہے یہ اعلان کر کے جاتے ہیں یہ وہ عظیم مہاجر اللہ ہے جس نے اسلام کو زندہ رکھا جس نے آئین اسلام کو زندہ رکھا جن جس نے قرآن کو زندہ رکھا جناب محمد حنفیہ کو خروج مدینہ کے وقت اپنی وصیت میں امام اس طرح لکھتے ہیں محمد حنفیہ انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما بل انما خرجت لطلب الاسلاح فی امت جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارید و ان امر بالمعروف و انحلمنکر وہ اسیر بسیرت جدی و ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاید خروج حسین کے حوالے سے قیام کربلا کے حوالے سے لوگ قسم قسم کی تفسیریں کرنے لگے امام عالی مقام اپنی اس مقصد خروج بیان فرماتے ہیں اس قیام کا مقصد بیان فرماتے ہیں ہجرت کا اصل مقصد بیان فرماتے ہیں انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما میں کسی بغاوت کے غرض سے فسق و فجور اور فساد و ظلم و بربریت کے غرض سے میں مدینہ نہیں چھوڑ رہا ہوں بل انما خرجت لطلاب طلب الصلاح فی امت جدید رسول اللہ میرے نانا کے دین میں بگاڑ آیا ہے میرے نانا کے دین کو خراب کر دیا ہے میرے نانا کے دین میں تحریفیں آ چکی ہے دین کے نام پر دین کے اصولوں کو پامال کیا جا رہا ہے میں اصلاح امت کے لے جا عرد اصلاح فی امت جد رسول اللہ میرے نانا کے امت میں خرابی ہے امت کو غلط راستے پہ ڈال دیا ہے امت کو غلط راستہ دکھایا ہے امت کے اندر خرابی آ رہی ہے ارد الاصلاح فی امت جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنے نانا کے امت کے اصلاح کی غلط سے مدینہ چھوڑ رہا ہوں ارید امر بالمعروف و عن المنکر میں امر بالمعروف و عن المنکر کا ارادہ کر کے نکل رہا ہوں و اسیر ب جدی و ابی میں اپنے پدر بزرگوار اور نانا گرامی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر چلنا چاہتا ہوں عزیزان محترم میرا مولا اور آقا امام حسین علیہ السلام کا ترک مدینہ اور عراق کی طرف ہجرت کرنے کا مقصد کیا ہے امر بالمعروف و ورنہ عن المنکر ہے سنت نبوی کو زندہ کرنا ہے سنت علوی کو زندہ کرنا ہے امت محمدی کی اصلاح ہے دین سے فساد و بگاڑ اور بد اخلاقی اور بد دیانتی اور بے دینی کو ختم کر کے دیانت اخلاق انسانیت شرافت اور کرامت کے ماحول کو پیدا کرنا ہے مدینہ سے آپ اس لیے نکل رہے ہیں سب چھوڑ کے آپ مدینہ سے عراق کی طرف جا رہے ہیں یہ اسلامی تاریخ کا اہم ترین حصہ ہے اور دنیا والوں کے لیے یہ قابل غور مسئلہ ہے یہ کیا وجہ ہے کہ فرزند رسول اس مدینہ کو جس سے آپ کو اتنی پیار اور محبت ہے اس شہر کو چھوڑ کر وطن چھوڑ کر گھر چھوڑ کر مال و, مطاع و زندگی چھوڑ کر نانا کے قبر کو چھوڑ کر اما زہرہ کی قبر چھوڑ کر مدینہ سے عراق کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں یہ ایک قابل غور مسئلہ ہے یقیناً وہ اعلی اہداف وہ مقاصد آپ کے سامنے ہیں کہ جس کی بنا پر آپ نے اس عظیم حرکت اور انقلاب کا آغاز فرمایا ہے خروج مدینہ کے ساتھ ساتھ یقینات آپ منشاء الہی اور قضا و قدر الہی کے بھی پابند ہیں دین خدا کی نصرت کے لیے خدا چاہتا ہے کہ حسین قربان ہو جائے آل حسین قربان ہو جائے اصحاب حسین قربان ہو جائے جیسا کہ روایتوں میں موجود ہے نانا کے قبر سے چمٹ کر جب روتے ہیں نانا میں مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں نانا میں آپ سے جدا ہو رہا ہوں تو عالم رؤیہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں بیٹا حسین اخرج الالعراق عراق کی طرف نکل پڑھنا مدینہ چھوڑنا پڑے گا ان اللہ شرا کا قتیلاً سبایا یہ چاہت ہے پروردگار کی خدا یہ چاہتا ہے کہ تو قتل ہو جائے ان اللہ شرا کے قطیلاً خدا تجھے قتیل دیکھنا چاہتا ہے خدا تجھے شہید دیکھنا چاہتا ہے خدا تجھے مقتول دیکھنا چاہتا ہے وہ ہن اور خدا یہ چاہتا ہے کہ مخدرات اسمت و طہارت اور آپ کی بیٹیاں اور بہنیں اسیر ہو جائیں یہ خدا کی چاہت ہے خدا کی چاہت سے مراد کیا ہے خداوند متعال کے مشیت میں یہ ہیں کہ حسین جب تک تو اپنی قربانی پیش نہ کرے اس وقت تک دین خدا بچ نہیں سکتا اس وقت تک تاغوت اور تاغوتیت زلی نہیں ہو سکتا اس وقت تک ظلم و بربریت کے چہرے سے اسلام کا لبادہ اڑ نہیں سکتا جب تک حسین تو اپنی قربانی پیش نہ کرے اور جب تک تیری ماں تیری بیٹیاں اور بہنیں اسیر نہ ہو اس وقت دین خدا کا بچاؤ اور بقا ممکن نہیں ہے حسین تیرے بہنوں کی ضرورت ہے تاکہ شام میں کوفہ میں درباروں میں حقانیت اسلام انسانیت کے اوپر روشن ہو جائے اس لیے خدا چاہتا ہے تو شہید ہو جائے اس لئے خدا چاہتا ہے تو قتل ہو جائے اس لئے خدا چاہتا ہے تو اپنے قربانی پیش کر رہا ہے خدا میں ان اللہ شاہ یراک قتیلا مشیت پروردگار یہ ہے کہ تو شہید ہو جا رہا ہے خدا میں وَيَرَاهُنَّ یرا اور مشیت پروردگار یہ ہیں کہ تو اس سفر پہ جاتے جاتے جام شہادت نوز کرنے کے ساتھ ساتھ بیٹیوں اور بہنوں کو ساتھ لے کے جائیں اور یہ مخدرات اسیر ہو جائیں اور ان کے اثارت کے ذریعے لوگ اسلام کو پہچانیں یہ خدا چاہتا ہے یہ مشیت الہی ہے یہ مشیت پروردگار ہے اسی مشیعت پرودگار کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی مسلحت اسلام کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی آلی اہداف اور مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے امام آلی مقام علیہ السلام والسلام نے سفر عراق کا قص فرماتے ہیں اور اس سفر میں زندگی کی ہر صنف سے تعلق رکھنے والے افراد موجود ہیں خدا نے خدا کے دین کو بچانے کے لیے حسین اپنا تمام سرمایہ لے کے مدینہ سے نکل رہے ہیں اس میں اس سفر میں عمر رسیدہ ہستیاں بھی ہے اس سفر میں جوان بھی ہے اس سفر میں نوجوان بھی ہے اس سفر میں شیرخار بچے اور کمسن بیٹیاں بھی موجود ہیں اس سفر میں بھوڑی مائیں بھی موجود ہیں اس سفر میں بہنیں اور بچیاں بھی موجود ہیں اس سفر میں مخدرات بھی موجود ہیں جہاں جہاں اسلام کو ضرورت پڑے جہاں جہاں اسلام کی بقا کے لیے کام آئے ہر اس مقام کے لیے حسین اپنا بندوبست کر کے جاتے ہیں بیٹیاں لے کر بہنیں لے کر بیٹے لے کر بھانجے بھتیجے لے کر بھائی لے کر اصحاب و آوال لین کر لے کر یہ نورانی قافلہ یہ نورانی قافلہ ساٹھ ہجری اٹھائیس رجب کو مدینہ رسول کو خدا حفظی کہتا ہے اور عزیزان محترم اس عالم میں اس خوف کے عالم میں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام خدا کی اس عظیم معمولیت پر نکلتے ہیں تو قرآن مجین میں ہیں خوف کی حالت میں نکل رہے تھے اسی آیت کو امام عالی مقام علیہ السلام تلاوت فرماتے ہیں خوف کے عالم میں گھبراتے ہوئے ان تمام مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عراق کے طرف سفر کرتے ہیں یہ آغاز ہے تحریک سید الشہدا کا یہ آغاز ہے تحریک حسینی کا یہ آغاز ہے نہزت حسینی کا عزیزان محترم خروج مدینہ خروج مدینہ کا منظر بہت دلخراش منظر ہے اس لیے مدینہ والے دیکھ رہے ہیں کہ فرزند رسول نانا کے شہر کو چھوڑ کے جا رہا ہے اور وہ منظر دنیا والے دیکھیں کے وہ منظر جب تمام قافلے تیار ہوتے ہیں سب تیار ہو جاتے ہیں سب اپنے اپنے اونٹوں پر سوار ہیں گوڑوں پر سوار ہیں محملوں پر سوار ہیں اتنے میں ایک آواز آتی ہے یا اہل المدینہ غزو حتی تجوز زینب بنت علی اے مدینہ والو علی کی بیٹی زینب محمل پر سوار ہو رہی ہے اپنی آنکھوں کو بند کر دے عظمت و جلال و حشمت کے ساتھ علی کی بیٹی آتی ہے ایک طرف عباس ہے ایک طرف علی اکبر ہے جب شہزادی شہزادی محمل کے قریب پہنچتی ہے تو امام علی مقام بنفس نفیس اپنے بہن کو محمل پہ سوار کراتی ہے اور احترام کے ساتھ Madina Vale, آنکھیں بند کر دے یہ علی کی بیٹی ہے یہ خواہر حسنین ہے یہ خواہر عباس ہے یہ علی اکبر کی پھوپی اماں ہیں اس حشمت و جلال کے ساتھ ابھی بھی سوار ہوتی ہے محفل میں عزیزان محترام ایک تو مدینہ کا وہ منظر ہے جب مدینہ سے یہ قافلہ نکل رہے تھے تو ہر قسم کے پہلوان موجود ہیں بائیں بھانجے بھتیجے بیٹے موجود ہیں ایک ایک طرف و محمد ہیں ایک طرف قاسم و عباس ہیں ایک طرف علی اکبر ہیں ایک طرف زید العابدین ہیں اور امام وقت اپنی بہن کو سوار کراتی ہے محبل پر ایک وہ منظر ہیں زینب کی عظمت کو مدینہ والے دیکھ چکے تھے مقام زینب سے مدینہ والے آگاہ تھے اب مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ایک مرتبہ وہ وقت بھی آتا ہے جب کربلا میں سب شہید ہو جاتے ہیں نا دس محرم کی شام جب خیمگاہ کی طرف یادہ لوٹنے آئے تو زینب کو وہ منظر یاد آئی ہوگی ایک مرتبہ علی کی بیٹی جب مدینہ سے نکل رہی تھی تو ترقو ترقو کہتے ہوئے ہیں ایک طرف علی اکبر ہے ایک طرف علی اصغر ہیں ایک طرف قاسم و اون و محمد ہیں اب وہ منظر ہے کربلا کی اس تبتی زمین پر علی کی بیٹی پریشان ہے ایک مرتبہ مقتل کی طرح نگاہ کر کے کہتی ہیں اے نخل عباس عباس تو کہاں ہو علی اکبر کہاں ہو اون محمد کہاں ہو اللہ اکبر وہ زینب جو اس جاہو حشم سے نکلی تھی مدینے سے اب کربلا میں قسم پرسی کی حالت میں بے یار و مددگار کی حالت میں کبھی عباس کو صدا دیتی ہے کبھی علی اکبر کو صدا دیتی ہے کبھی قاسم کو صدا دیتی ہے کبھی اون و محمد کو صدا دیتی ہے وَسَيْعُ لَمُ الَّذِينَ ظَلَمُ حَقَّ عَلَ مُحَمَّدٍ ای منقلب انقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون خدا و نمت عرض دعا ہے کہ ہمیں کما حق ہو محمد والے محمد کی سیرت پر چلنے کی توفیق انعائد فرمائیں اور ہمیں بھی سیرت امام عالی مقام علیہ السلام پر چلتے ہوئے دین حق نسرت اور بقائے دین کے لیے ظاہری اور باطنی طور پر مہاجر اللہ بن کر خدا کی رہا میں ہجرت کرنے والوں کے سب میں ہمیں کھڑا کرے اور محمد وال محمد کی شفاعت سے ہمیں مال مال فرمائے و اللہ علیہ سیدین محمدین والرین واخردعن الحمد الحمدللہ رب اللہ اللہم صل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد